अस्सलाम वालेकुम एंड आदाब। आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे। एक जुमला है, इफ़ यू लूज समवन बट फाइंड योर सेल्फ यू वन। इफ़ यू लूज समवन बट फाइंड योर सेल्फ यू वन। अब इस जुमले का मतलब क्या है? अगर आप किसी स्टेज पे, ज़िंदगी की किसी स्टेज पे किसी को खो देते हैं, किसी अपने को खो देते हैं, अपने सेफ जोन को खो देते हैं, कुछ ऐसे डिसीजंस आपको लेने पड़ते हैं जो टफ होते हैं, जो मुश्किल होते हैं, आप किसी को छोड़ के आगे बढ़ रहे होते हैं क्योंकि वो आपकी लाइफ के लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं, और उसकी वजह से अगर आप अपने आप को पा लेते हैं, किसी को छोड़ के आपको पता चल जाता है कि आप क्या हो, खुद को आप पा लेते हो, तो आप जीत गए हो, आप यकीनन जीत गए हो। इफ़ यू लूज समवन बट फाइंड योर सेल्फ यू वन। अगर आपने किसी को खो दिया है, अपना सेफ जोन खो दिया है, कुछ चीज़ें खो दी हैं ज़िंदगी में, लेकिन अपने आप को पा लिया है, अपने आप की समझ आ गई है, अपने आप को जान लिया आपने कि आप कौन हो, क्या करना चाहते हो ज़िंदगी, आपका एम क्या है, आपका मकसद क्या है, तो आप जीत गए हो, आप हारे नहीं हो। एक कहानी इस पे मुझे याद आ गई है। एक दफ़ा एक भेड़ जंगल में रहती थी। एक दिन वो चरने गई तो उसे एक छोटा सा शेर का बच्चा नज़र आया। जब उसने वो शेर का बच्चा देखा तो उसे बहुत प्यारा लगा। उसने इधर उधर देखा तो वहाँ पे शेरनी या शेर मौजूद नहीं था। अभी तक उस शेर के बच्चे ने आंखें भी नहीं खोली थी। उस भेड़ ने उसको वहाँ से उठाया और उठा के अपने साथ अपने घर ले आई, अपनी झोंपड़ी में ले आई, और दूसरे जो उसके बच्चे थे, भेड़ के जो छोटे छोटे बच्चे थे, उनके साथ उसकी परवरिश करना शुरू कर दी। जब वो जवान हुए तो इसी तरह जंगल में वो चरने जाते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि अचानक से शेर ने उन पे हमला कर दिया। जब शेर ने उन पे हमला किया तो शेर क्या देखता है कि भेड़ें तो भाग रही हैं, भेड़ें तो भाग रही हैं, लेकिन उन भेड़ों में एक शेर का बच्चा भी भाग रहा है, एक शेर भी भाग रहा है। जब उसने ये मंजर देखा तो वो बहुत परेशान हुआ। उसने कहा, ये तो समझ आती है कि भेड़ें मुझे देख के भाग रही हैं, लेकिन ये समझ से बालातर है कि ये शेर क्यों भाग रहा है, ये शेर का बच्चा क्यों भाग रहा है मुझे देख के। शेर ने जब देखा कि ये शेर का बच्चा क्यों भाग रहा है मुझे देख के, तो उसने बाकी भेड़ों का शिकार करना छोड़ दिया, उसने इसके पीछे दौड़ लगा दी। शेर का जो बच्चा था, इस डर से कि ये मुझे ही खाने वाला है, मुझे ही टारगेट बना रहा है, वो और तेजी से भागा। लेकिन आखिरकार उस शेर ने उसको पकड़ लिया। पकड़ के जूं ही उसको दबोचा, तो उसको जूं ही पकड़ा तो उसने भेड़ वाली आवाज निकाली। तो शेर उसे कहता है कि तुम शेर हो, भेड़ों वाली आवाज क्यों निकाल रहे हो? तो वो आगे से कहता है, नहीं मैं भेड़ हूं। उसने कहा कि नहीं, तुम भेड़ नहीं हो, तुम शेर हो। शेर कह रहा है उसको कि तुम शेर हो, तुम भेड़ नहीं हो, लेकिन वो बजिद है, वो कहता है नहीं मैं भेड़ हूं, मैं भेड़ हूं। जब दोनों में कन्वर्सेशन होती है तो वो नहीं मानता, वो कहता है कि मैं शेर नहीं हूं, मैं भेड़ हूं। वो अपना सारा बायोडाटा बताता है कि नहीं, मैं चूंकि भेड़ों के साथ रहा हूं, उनके साथ चरता हूं, वो मेरी माँ है, फलां फलां। वो अपना सारा बायोडाटा शेर को देता है। शेर देखता है कि ये मान नहीं रहा है, तो शेर उसको पकड़ के ले जाता है एक ऐसी नदी के पास जिसमें बिल्कुल शफाफ पानी होता है। जब उसको उस नदी के पास लेके जाता है जहां पर बिल्कुल शफाफ पानी होता है, तो उसमें उसको अपना अक्स दिखाता है। कहता है कि मेरे शक्ल को भी देखो और अपनी को भी देखो, तो फैसला करो कि क्या तुम शेर हो या भेड़ हो। तो जब वो देखता है अपना ही अक्स, वो शेर का बच्चा देखता है, वो तो कहता है कि ये तो बिल्कुल आपसे मिलती है। तो वो कहता है कि तुम भेड़ नहीं हो, तुम शेर हो। तब जाके वो मानता है कि वाकई मैं शेर हूं, मैं भेड़ नहीं हूं। अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ भी ऐसा ही हो चुका है। हम भेड़ों के साथ रह रहे कि हमने खुद को भेड़ मान लिया है। हम लूजर्स के साथ अक्सर रहते हैं और लूजर्स हमें भी लूजर्स बना देते हैं। वो लोग जिन्होंने आज तक जिंदगी में कुछ नहीं किया होता, वो हमें क्या इनकरेज करेंगे? वो तो हमें डिस्करेज ही करेंगे। जब हम उनकी कॉपनी में बैठेंगे, अल्लाह ताला भी ये कहता है कि हम नेक लोगों के साथ सोबत अपनाओ, अच्छे लोगों के साथ सोबत अपनाओ। जब हम बुरे माहौल में रहेंगे, ऐसा इन्वायरमेंट होगा जहाँ पे लूजर्स होंगे और वो हमें डिस्करेज करेंगे। हमें अपने सेफ जोन को छोड़ना है, हमें ऐसे लोगों को छोड़ देना है। यही मैंने लाइन बोली है शुरू में, इफ यू लूज समवन, इफ यू लूज समवन बट फाइंड योर सेल्फ यू वन। अगर आपने ऐसे लोगों को छोड़ दिया है जो आपकी जिंदगी में रुकावट बन रहे थे, जो आपको डिस्करेज कर रहे थे, आपने खुद को पहचान लिया है और आप आगे बढ़ रहे हो, और यही आपकी जीत है। अब इसका मतलब ये हरगिज नहीं है, हरगिज नहीं है कि आप अपने अपनों को छोड़ दें, माँ बाप को छोड़ दें, बहन भाइयों को छोड़ दें, या कहें कि सर ऐसा बोल रहे हैं तो आपने सब कुछ छोड़ देना है, जिंदगी में और कुछ करना ही नहीं है, लोगों से अलग थलग रह के अपना काम करना है। नो, ऐसे भी मुमकिन नहीं हो सकता।
تو پھر ہم کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ ہمیں ان ساری چیزوں کو، اپنے ریلیٹیوز کو، وہ اپنے جو ہمیں انکریج کرتے ہیں، وہ اپنے جن کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے، اور اس کو بولتے ہیں زیادہ راہ۔ قاسم علی شاہ کا آپ نے یقیناً لیکچر سنا ہوگا، وہ زیادہ راہ پہ بہت زبردست بات کرتے ہیں۔ اب زیادہ راہ پہ میری ایک اپنی مثال ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ زیادہ راہ ہے کیا۔ زیادہ راہ وہ ضرورت کی چیزیں ہیں جو ہم سفر میں کہیں جاتے ہیں تو اس کو ساتھ لے کے جاتے ہیں، کیونکہ اس کے بغیر ہمارا سفر مکمل نہیں ہو سکتا۔ مثلا ایک دیسی سی مثال میں دوں گا، ہم جنگل میں جاتے ہیں، لکڑیاں کاٹنے کے لیے جاتے ہیں، ہمارا ایم ہوتا ہے کہ ہم نے لکڑیاں کاٹنا، لیکن ہم جب لکڑیاں کاٹنے جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس آری بھی ہوتی ہے، ہمارے پاس ایک رسی بھی ہوتی ہے، اور سر پہ باندھنے والا کچھ کپڑا بھی ہوتا ہے۔ اگر ہم نے گدھے پہ لے کے آنی ہے تو ہمارا وہ گدھا بھی ساتھ ہوتا ہے، اور اس کے اوپر بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی مدد سے ہم لکڑیاں جنگل سے لے کے آ سکتے ہیں۔ تو اگر سوچا جائے تو ایم تو یہ ہے کہ لکڑیاں لے کے آنی ہے، کاٹ کے لے کے آنی ہے، تو پھر ہم آری کیوں لے کے جا رہے ہیں، وہ کپڑا کیوں لے کے جا رہے ہیں جس پہ ہم نے اس کو لے کے آنی ہے؟ کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ صرف اور صرف اس وجہ سے لے کے جا رہے ہیں کیونکہ اس کے بغیر ہم لکڑیاں وہاں سے یہاں تک نہیں لے کے آری کے بغیر ہم لکڑیاں کاٹ نہیں سکتے، رسی کے بغیر ہم لکڑیوں کو باندھ نہیں سکتے، اور کپڑے کے بغیر ہم اس کو سر پہ رکھ کے گھر نہیں لے کے آ سکتے، یا گدھا اگر ہم لے کے گئے ہوئے ہیں تو اس کے بغیر ہم لکڑیاں گھر نہیں لے کے آ سکتے۔ تو یہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں ساتھ لے کے چلنی پڑتی ہیں، ان کو بولتے ہیں زیادہ راہ۔ فرض کیا کسی بچے کا ایم یہ ہے، اس نے خود کو ڈسکور کیا، اس کا ایم یہ ہے کہ اس نے جو ہے بیسٹ کرکٹر بننا ہے اس دنیا میں، تو بیسٹ کرکٹر بننا ہے تو بھائی میرے بنو نا کرکٹر، بنو، دنیا میں آپ بیسٹ ترین کرکٹر بن سکتے ہو، نو ڈاؤٹ۔ افریدی بھی ہماری طرح انسان ہی ہے، وہ کوئی آسمان سے نہیں اترا ہے، اور جتنے بھی اچھے پلیئرز ہیں، کوہلی ہے، وہ کوئی آسمان سے سیکھ نہیں آیا، اس نے یہاں بھی آ کے سیکھا ہے، اس نے محنت کی ہے، اسٹرگل کی ہے، اور اس کے بعد اس نے آج اتنا نام کمایا ہے۔ کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ سم ٹائم ہمارے مائنڈ میں یہ آ جاتا ہے کہ اگر میں پڑھ رہا ہوں تو میرا تو ٹائم ادھر ضائع ہو رہا ہے، میں کرکٹر، نو، یہ پڑھائی آپ کو ادھر لے کے جائے گی، آپ کو پڑھنا پڑے گا، آپ 9th میں ہو، 10th میں ہو، فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر میں کہیں بھی ہو، آپ اپنے سبجیکٹ میں محنت کریں، اچھے گریڈز دیں۔ جب آپ کے اچھے گریڈز آئیں گے، آپ کا ایم یہ نہ ہو، کوئی میٹر نہیں کرتا، یہ زیادہ راہ ہے، اس کے بغیر آپ وہاں تک پہنچ نہیں سکتے۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے کرکٹر بننا ہے تو آپ پڑھ لکھ کے جائیں گے تو آپ زیادہ سکسیسفل ہوں گے، آپ ماں باپ کی نظر میں بھی اچھے ہوں گے۔ آپ جب ایک اچھے گریڈز لے کے بچہ گھر میں آتا ہے تو اس کو ماں باپ ایسے ہی الاؤ کر دیں، جو بیٹا کھیلو، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ لیکن آپ جب پہلے ہی لوزرز ہوں گے، لوزرز کے ساتھ بیٹھیں گے تو پہلے ہی ڈسکریج ہو جائیں گے، اور اوپر سے آپ پہ ریسٹرکشن لگ جائیں گی، والدین آپ کو روکیں گے کہ یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا۔ تو پڑھائی اس لیے ضروری ہے کیونکہ اس کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں، یہ زیادہ راہ ہے ہمارے لیے۔ ایم کوئی بھی ہو، اسٹڈی ساتھ ساتھ بہت ساری چیزوں کو ہمیں ساتھ ساتھ لے کے جانا ہوتا ہے، اس کے بغیر ہم سکسیسفل نہیں ہو سکتے۔ اگین میں اپنا جملہ ریپیٹ کروں گا جس پہ میں نے پوری ویڈیو بنائی ہے، یا جو ون لائنر ہے اس ویڈیو کا، اور وہ یہ ہے کہ اف یو لوز سم ون بٹ فائنڈ یور سیلف یو ون۔ اگر آپ نے ایسی بہت ساری چیزوں کو جو بظاہر آپ کے لیے سیف زون تھا، آپ کے لیے راحت کی باعث تھیں، لیکن آپ کی ترقی میں رکاوٹ تھیں، ان کو چھوڑ دیا ہے، خود کو پا لیا ہے آپ نے، اور آپ کامیاب ہو چکے ہو، آپ سکسیسفل ہو چکے ہو۔ خدا را ایسے لوگوں کو چھوڑ دیں، ایسی محفلوں کو چھوڑ دیں جہاں پہ وہ لوگ آپ کو ملیں جو آپ کو ڈسکریج کریں، جو آپ کو یہ کہیں کہ آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ سے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ اگر خود کو پہچان جائیں نا، آپ خود کو اگر پہچان جائیں نا کہ آپ بھیڑ نہیں ہیں، آپ شیر ہیں، آپ لیڈر ہیں، آپ کچھ ایسا کبھی نہ کبھی کر جائیں گے۔ زندگی میں انسان کا کبھی نہ کبھی چھکا لگ جاتا ہے، اور اس چھکے کی انتظار میں کوشش ہمیشہ کیا کریں، کوشش کرتے رہیں، اپنے آپ کو پہچانیں، اور اگر آپ نے اپنے آپ کو پہچان لیا ہے تو یقیناً آپ کامیاب ہوں گے۔ پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں، if you lose someone but find yourself you won۔ آپ نے اگر کسی کو چھوڑ دیا ہے، کوئی آپ سے روٹھ گیا ہے، کوئی آپ سے ناراض ہو گیا ہے، کوئی آپ کو چھوڑ کے چلا گیا ہے، لیکن اس کی وجہ سے آپ نے خود کو حاصل کر لیا ہے، خود کو پا لیا ہے، تو آپ جیت گئے ہو۔ آپ اپنے سیف زون سے باہر نکلو۔ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنے سیف زون کو چھوڑیں، باہر نکلیں، اور اپنی زندگی کا ایک ایم بنائیں۔ اور سب سے بڑا اگر زندگی کا کوئی ایم ہے تو وہ یہ ہے کہ آپ کو خوش رہنا ہے، اپنی خوشی کو تلاش کریں، اپنے سکون کو تلاش کریں، اپنی سیٹسفیکشن کو تلاش کریں، یقیناً آپ کامیاب ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ۔